sallallahu alayhi ka ya sallam alayka ya habib allah آغاز کرنے لگا سماعت کرو ایک بار سبحان اللہ کہہ دو سارے سبحان جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتا ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے اور بے طلب مجھ کو اٹھتے نہیں جھولی میری پھر جاتی ہے جنہوں درود پاک آندھا ہے وہ سجا ہاتھ کھڑا کرے سجا ہاتھ کھڑا کر کے رال کے پڑے گا اللہ علیہ کیا رسول اللہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بڑی ہی خوبصورت حمد تو میں اپنی حاضری دا آغاز کرنے لگا سماعت کرو اللہ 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 جنہوں اللہ کہنا ہوتا ہے اس سجا ہاتھ کھڑا کرے ایسا بندہ کوئی نہیں جنہوں رب دا نہ نہیں لینا ہوتا اپنے رب دا نہ لینا سجا ہاتھ کھڑا کر کے اللہ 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 دل ٹوٹی لائی میرے دل بچ سایا اللہ اللہ اللہ
مرشد سے اللہ اللہ کرنا نسیا چنو سر سے مرشد سے مرشد نے فرمایا اللہ والے اللہ نالو ملا دے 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 فاروقی ہے